مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف کا نجی شعبے کے قرض لینے میں 70% کمی پر اظہار تشویش۔ نجی شعبے کے قرض لینے میں 70% کمی پاکستانی معیشت کا 9/11 ہے۔ رواں مالی سال کے 7 ماہ کی یہ صورتحال معاشی تباہی اور بربادی کی دہائی ہے۔ اسٹیٹ بینک کی یہ رپورٹ حکومتی معاشی دعووں کو جھوٹ ثابت کر رہی ہے۔ صدر نون لیگ کی جانب سے کہا گیا، نجی شعبے کا بینکوں سے قرض نہ لینا ثبوت ہے کہ ملک میں معیشت کا پہیہ رک چکا ہے۔ 13.25% کی بلند ترین شرح سود پر فیکٹری یا کارخانہ تو دور، ریڑھی بھی نہیں لگ سکتی۔ صدر نون لیگ کی جانب سے کہا گیا کہ بجلی گیس کی قیمتوں میں ریکارڈ اضافہ، 15% مہنگائی معیشت کے لیے کرونا وائرس کی طرح مہلک ہے۔ معاشی حکمت عملی سوچے بغیر 12,000 ارب قرض قوم سے سنگین غداری اور ظلم ہے۔ صدر نون لیگ کی جانب سے کہا گیا کہ کرپشن اور چوری میں اضافہ نااہلی نالائقی معاشی تباہی کی آگ پر تیل کا کام کر رہی ہے۔ شہباز شریف نے کہا کہ معیشت کومے میں ہے اور ہنگامی اقدامات نہ ہوئے تو مریض کا زندہ بچنا مشکل ہو جائے گا۔ صدر نون لیگ کی جانب سے معاشی پالیسیوں پر شدید تنقید کی گئی ہے اور ان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ نجی شعبے کے قرض لینے میں 70% کمی پاکستانی معیشت کا 9/11 ہے۔ ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ رواں والی سال کے 7 ماہ کی یہ صورتحال معاشی تباہی اور بربادی کی دہائی دے رہی ہے، جبکہ اسٹیٹ بینک کی یہ رپورٹ حکومتی معاشی دعووں کو جھوٹ ثابت کر رہی ہے۔ صدر نون لیگ کی جانب سے کہا گیا کہ نجی شعبے کا بینکوں سے قرض نہ لینا اس بات کا ثبوت ہے کہ ملک میں معیشت کا پہیہ رک چکا ہے۔ 13.25% کی بلند ترین شرح سود پر فیکٹری یا کارخانہ تو دور، ریڑھی بھی نہیں لگ سکتی ہے۔